اور بے شک ہم نے حصول نصیحت کے لیے قرآن کو آسان کر دیا ہے تو ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو اسی ساتھیو، ہم آئیے تجوید سے قرآن سیکھیے، میں آج دوسرے لیسن کا آغاز کرنے جا رہے ہیں، تو تیار ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وجعلنا سراجا وهاجا، وجعلنا سراجا وهاجا، وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا، ماء ثجاجا، وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا، لنخرج به حبا ونباتا، لنخرج به حبا ونباتا، وجنات ألفافا، وجنات ألفافا، وجنات ألفافا، إن يوم الفصل، إن يوم الفصل كان ميقاتا، ميقاتا، إن يوم الفصل كان ميقاتا، يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا، فتأتون أفواجا، يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا، وفتحت السماء، وفتحت السماء فكانت أبوابا، وفتحت السماء فكانت أبوابا، وسجرت الجبال فكانت سرابا، وسجرت الجبال فكانت سرابا، إن جهنم كانت مرصادا للطاغين،
للطاغين للطاغين مآبا للطاغين مآبا. تو ساتھیو آج کا لیسن ہمارا یہاں تک ہے, اور ہم نے دیکھا تھا سورۃ البقرہ میں حروف مدہ. حروف مدہ کتنے ہوتے ہیں؟ جی ہاں, تین ہوتے ہیں, الف, واو ساکن, یا ساکن. الف سے پہلے زبر, واو ساکن سے پہلے پیش, یا ساکن سے پہلے زیر آئے تو ایک الف کے برابر لمبا کرتے ہیں. اور آج ہم دیکھنے جا رہے ہیں صرف الف مدہ. آج کے لیسن میں صرف ہم الف مدہ دیکھیں گے کہ کہاں کہاں الف مدہ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, ایک دو آیات کی میں تطبیق کرواؤں گی, باقی آپ سب خود کرنے کی کوشش کریں گے. ٹھیک ہو گیا. وجعلنا, یہاں پہ دیکھیے, وجعلنا الف مدہ, الف سے پہلے زبر, سراجا وهاجا, رو, رو زبر الف رو, یہاں پہ مد اصلی ہو رہی ہے. اور آپ کو پتا ہے حروف مدہ کا دوسرا نام مد اصلی بھی ہے, وہ ہا, ہا زبر الف ہا, یہاں پہ بھی دیکھیے حروف مدہ, اور وقف کی صورت میں جا پہ بھی. ٹھیک ہے, وَأَنزَلْنَا نُون زبر الف نا, دیکھیں یہاں پہ الف مدہ, من الْمُعْصِرَاتِ مَاءً ثَجَّا, جا پہ دیکھیں الف سے پہلے زبر آ رہی ہے جیم کے اوپر, یہاں پہ بھی مد اصلی اور جا پہ بھی وقف کی صورت میں مد اصلی ہوگی. ٹھیک ہے, اسی طرح آپ نے آگے والی آیات میں خود سے تلاش کرنا ہے کہ کہاں کہاں الف مدہ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, کہاں کہاں الف مدہ ہے, کہاں کہاں حروف مدہ میں سے الف مدہ الف سے پہلے زبر آ رہی ہے. ٹھیک ہو گیا, تو اس ان آیات کو ایک دفعہ پھر سے دیکھ لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, وجعلنا سراجا وهاجا, وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا, لنخرج به حبا ونباتا, وجنات ألفافا, إن يوم الفصل كان ميقاتا, يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا, وفتحت السماء فكانت أبوابا, وسيرت الجبال فكانت سرابا, إن جهنم كانت مرصادا, للطاغين مآبا. تو ساتھیو یہ ہمارا آج کا لیسن الحمدللہ کمپلیٹ ہوا. امید کرتی ہوں کہ آپ اس کو پڑھیں گے, سمجھیں گے, اور اس کو بار بار پڑھیں گے اور یاد کریں گے انشاءاللہ. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.